بسم الله الرحمن الرحیم. نفع رسانی یا فائدہ بخشی ایک اعلیٰ ترین انسانی جذبہ ہے. جس آدمی کے اندر یہ جذبہ زندہ ہو وہ صرف اتنا ہی نہیں کرتا کہ براہ راست طور پر جب کسی انسان سے اس کا سابقہ پڑے تو وہ اس کو کچھ فائدہ پہنچا دے، بلکہ ایسے آدمی کی یہ کوشش رہتی ہے کہ وہ کوئی ایسا کام کرے جو عمومی طور پر لوگوں کو فائدہ پہنچانے والا ہو، حتیٰ کہ اس کی تمنا یہ ہوتی ہے کہ اس کی موت بھی انسانیت کے لیے اس کی نفع رسانی کا سلسلہ منقطع نہ کر سکے، اس کی نفع بخشی کا سلسلہ اس وقت بھی جاری رہے جبکہ وہ خود اس کو دیکھنے کے لیے دنیا میں موجود بھی نہ ہو. دوسروں کے لیے مفید بننا خود اپنی انسانیت کی تکمیل ہے. دوسروں کو دیکھ کر آدمی خود اپنے لیے اس سے زیادہ پا لیتا ہے جتنا کہ اس نے دوسروں کو دیا تھا. یہ عمل اپنے اور غیر کے تصور کو مٹاتا ہے، اور اپنے اور غیر کے تصور کو مٹا کر وحدت انسانیت کا ماحول بنانا بلا شبہ سب سے بڑی انسانی خدمت ہے.